نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفق في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك، فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريد، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد، قال قرينه ربنا ما أطويته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ الانبیاء کی ایک آیت آپ کے روبرو پڑھی گئی. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ بل نقذف بالحق على الباطل، کہ ہم حق کو باطل پر دے مارتے ہیں، فیدمغہ، حق باطل کا سر پھوڑ دیتا ہے، فإذا هو زاہق، اور دیکھتے ہی دیکھتے باطل نابود ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، مٹ جاتا ہے. ولکم الویل مما تصفون، اور اے انسانوں، اللہ کی شان میں جو گستاخیاں تم کر رہے ہو، اور جو اللہ رب العالمین کی جانب نامناسب باتیں منسوب کر رہے ہو، ان باتوں کی بنا تمہارے لیے ہلاکت ہے، تباہی ہے اور بربادی ہے. حضرات، اس آیت میں دو اہم باتیں بتائی گئیں. سب سے پہلی بات یہ بتائی گئی کہ اس زمین پر حق اور باطل کے درمیان جنگ، حق اور باطل کے درمیان معرکہ آرائی پہلے دن سے جاری ہے. پہلے دن سے یہاں حق اور باطل کے درمیان لڑائی جاری ہے. اس لیے کہ جب آدم علیہ السلام اس زمین پہ اتارے گئے تو آدم علیہ السلام کے ساتھ ساتھ ابلیس بھی اتارا گیا، اور اس وقت اللہ تبارک و تعالی نے آدم و حوا اور ابلیس کو زمین پر اتارتے ہوئے کہا تھا قرآن کے الفاظ میں اہبطوا بعضکم لبعض عدو، زمین پر اتر جاؤ اور یاد رکھو تم ایک دوسرے کے دشمن ہو، ابلیس تمہارا دشمن ہے، اور اے آدم و حوا تم ابلیس کے دشمن ہو، تم دونوں ایک دوسرے کے دشمن ہو. تمہارا مقصد حیات ہے اللہ کی عبادت کرنا، ابلیس کا مقصد ہے تمہیں اس راستے سے بہکانا، بھٹکانا. اور اسی بنیاد پر اس زمین پر پہلے دن سے، روز اول سے، حق و باطل کے درمیان جنگ جاری ہے، معرکہ آرائی جاری ہے. اور اس آیت میں دوسری بات یہ بتائی گئی حق اور باطل کے درمیان کی جو لڑائی ہے، اللہ نے کہا
جب بھی حق اور باطل آمنے سامنے ہوئے ہیں، حق و باطل میں لڑائی ہوئی ہے، ہمیشہ سے جیت حق کی ہوئی ہے، ہمیشہ سے فتح حق کی ہوئی ہے، ہمیشہ سے غلبہ حق کا مقدر رہا ہے، باطل کو ہارنا پڑا ہے، باطل کو ذلیل ہونا پڑا ہے، باطل کو رسوا ہونا پڑا ہے۔ حق کی جو ضربیں باطل پہ پڑتی ہیں تو باطل حق کے دلائل کا جواب اپنے پاس نہیں رکھتا، لاجواب ہو جاتا ہے۔ یہاں غور کرنے کی بات یہ ہے، حق کی جو مار باطل پہ پڑتی ہے اس کو سمجھانے کے لیے قرآن نے جو لفظ اور جو ورڈ استعمال کیا ہے وہ یدمغوہو، یدمغوہو ایسی مار کو کہتے ہیں جو سر پہ ماری جائے۔ دو انسان لڑیں اور ایک انسان دوسرے انسان کے سر پہ وار کرے، حق کی مار کو تشبیہ دی جا رہی ہے کہ جیسے ایک انسان دوسرے انسان کے سر پہ مارتا ہو۔ جانتے ہو کیوں؟ سر کی مار کی خصوصیت یہ ہے، آپ سامنے والے کے کسی بھی عضو پہ حملہ کرو وہ پلٹ وار کرنے کی پوزیشن میں رہتا ہے، آپ اس کا ایک ہاتھ کاٹ دو وہ دوسرے ہاتھ سے تم پہ حملہ کر سکتا ہے، آپ اس کا ایک پیر کاٹ دو وہ اپنے ہاتھ سے تم پہ حملہ کر سکتا ہے۔ انسان کو اوپر سے نیچے آپ کہیں بھی مار لو وہ پلٹ وار کرنے کی پوزیشن میں ہوتا ہے، لیکن سر ایک ایسا مقام ہے کہ اگر آپ سر پہ ماریں گے تبھی اس کے سامنے اندھیرا چھا جاتا ہے اور وہ سامنے والا پلٹ کر وار کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہوتا ہے۔ حق کے پاس جو دلائل ہوتے ہیں، حق کے پاس جو ثبوت ہوتے ہیں، حق کے پاس جو شواہد ہوتے ہیں، اللہ رب العالمین نے حق کے دلائل کی مار کو سر کی مار سے تشبیہ دیا ہے۔ جیسے ایک مقابلے میں ایک انسان سامنے والے انسان کے سر پہ وار کر کے اسے لاجواب کر دیتا ہے، شکست خوردہ کر دیتا ہے، اسی طرح سے حق اپنے دلائل کی مار سے باطل کو لاجواب اور شکست خوردہ اور ذلیل اور رسوا کر کے چھوڑ دیتا ہے۔ حق کی مار کے بعد باطل میں کوئی دم نہیں رہ جاتا۔ حضرات، حق و باطل کے درمیان یہ جنگ، حق و باطل کے درمیان یہ لڑائی حضرت آدم علیہ السلام، حضرت نوح علیہ السلام اور ان کی قوموں کے درمیان شروع ہوئی، اور حق و باطل کی جنگ کی تاریخ ہزارہا سال پر محیط ہے، اور اس کا آخری مرحلہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا میں نبی امی، نبی عربی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا، تو امت محمدیہ کی لڑائی اپنی حریف اقوام سے جاری ہے، امت محمدیہ کی جنگ اپنی حریف اقوام سے جاری ہے، اور امت محمدیہ کا معرکہ اس کی حریف اقوام سے جاری ہے، اور یہ قیامت تک جاری رہے گا۔ اور دنیا میں اس وقت مسلمان جن حالات سے گزر رہے ہیں، اور اس ملک ہندوستان میں اس وقت جن حالات سے ہم گزر رہے ہیں، یہ سمجھو اسی جنگ کا ایک حصہ ہے، اسی لڑائی کا ایک حصہ ہے، اسی معرکے کا ایک حصہ ہے۔ اور یاد رکھیے، اس معرکے اور اس لڑائی کے حوالے سے کتاب و سنت میں واضح طور پر کئی باتیں، کئی رہنمائیاں، کئی تعلیمات، کئی پیشنگوئیاں اللہ رب العالمین نے سنائی ہیں۔ ان معرکوں سے گزرتے ہوئے ہمیں کتاب و سنت کی ان تعلیمات کو اپنے مد نظر رکھنا ضروری ہے۔ سب سے پہلی بات اس سلسلے میں یہ ہے، جب بھی یہ امت اپنی حریف اقوام کے سامنے کھڑی ہوتی ہے، جب بھی اس امت کو حریف اقوام سے سابقہ پڑتا ہے، جب بھی اس امت کو حریف اقوام سے مقابلہ اس امت کا ہوتا ہے، اللہ کا قانون یہ ہے کہ جب تک تم دین پر قائم رہو گے، دین کو تھامے رہو گے، اللہ کی توحید کا حق ادا کرتے رہو گے، اللہ کی بندگی کا حق ادا کرتے رہو گے، تمہارا دشمن کتنا طاقتور صحیح لیکن غالب تم ہی آؤ گے، غلبہ تمہارا مقدر ہے، تمہارے دشمن کو ذلیل ہونا ہے، رسوا ہونا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا اٹل قانون ہے۔ اور جب تم دین سے دور ہو جاؤ گے، بندگی کے سبق کو بھلا بیٹھو گے، شرک کے بجائے توحید کے بجائے شرک کے علمبردار بن جاؤ گے، اتباع سنت کے بجائے بدعت کے علمبردار بن جاؤ گے، تو پھر تم مغلوب ہو جاؤ گے، ہار جاؤ گے، اور تمہارا دشمن غالب آ جائے گا۔ یہ سبق ہمیشہ کے لیے اس امت کی ہر نسل کو یاد رکھنا چاہیے کہ زندگی کی اس لڑائی میں، زندگی کے اس معرکے میں ہم اگر جیتنا چاہتے ہیں، فتح یاب ہونا چاہتے ہیں، اس کا واحد راستہ یہ ہے اللہ کے دین کے سچے علم بردار بن جائیں، سچے موحد بن جائیں، اللہ کے ہو جائیں، ربانی ہو جائیں، اللہ رب العالمین کے سچے بندے بن جائیں،
تو دنیا اپنی تمام امکانات، اسباب، وسائل، ہتھیار، طاقتوں کے ساتھ آ جائے، دنیا کے مقدر میں شکست ہے اور ہمارے مقدر میں فتح ہے اگر ہم اللہ کے ہو کر رہے. قرآن نے کہا وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ. کمزور نہ پڑو، غم نہ کرو، ہمت نہ ہارو، تم ہی غالب رہو گے. ان کنتم مؤمنین، شرط یہ ہے کہ مومن بن کے دکھا دو. مومن بن کے دکھا دو گے تو غلبہ تمہارا مقدر ہے. اللہ نے کہا اللہ کی مدد چاہتے ہو تو اس کا قانون سنو، ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم. تم اگر اللہ کی مدد کرو گے اللہ تمہاری مدد کرے گا، تم اگر اللہ کی مدد کرو گے اللہ تمہاری مدد کرے گا. اور اللہ کی مدد کرنے کا مطلب کیا ہے؟ اس کے دین کی مدد، اس کے پیغمبر کی مدد، اس کی نازل کردہ شریعت کی مدد، اس کی نازل کردہ کتاب کی مدد. اللہ کے دین کے علم بردار اور مددگار جب ہم ہو جائیں گے، نصرت الہی قدم بقدم ہمارے، کامیابی قدم بقدم ہمارے قدم چومے گی. اللہ کا قانون ہے انا لننصر رسلنا والذین آمنوا فی الحیات الدنیا ویوم یقوم الاشہاد. اللہ فرماتا ہے ہمارا قانون ہے کہ ہم اپنے پیغمبروں کی مدد کریں گے، ایمان والوں کی مدد کریں گے، اس دنیا میں بھی کریں گے اور اس آخرت میں بھی کریں گے، جس آخرت میں گواہی دینے کے لیے بہت سارے گواہ کھڑے ہوں گے. یہ اللہ کا وعدہ ہے بھائیوں. اور بتاؤ اللہ سے بڑھ کر اپنے وعدوں کو پورا کرنے والا اور اللہ سے بڑھ کر اپنے وعدوں میں سچا کون ہو سکتا ہے؟ یہ اللہ کا قانون ہے. تو زندگی کے اس معرکے میں فتح چاہتے ہو، کامیابی چاہتے ہو، نصرت چاہتے ہو، اللہ کے ہو جاؤ اور دوڑو رب العالمین کی طرف. ففروا الی اللہ، ہر پیغمبر کا نعرہ تھا ففروا الی اللہ انی لکم منہ نذیر مبین. اے اللہ کے بندو دوڑو اللہ کی طرف، انی لکم منہ نذیر مبین، میں اللہ کی جانب سے بھیجا گیا ہوں تمہیں کھلم کھلا ڈرانے کے لیے. اور حضرات احادیث میں یہ بات بھی بتائی گئی ہے، اس امت کے مستقبل کو لے کر اور اس معرکہ آرائی اور حق باطل کی اس جنگ کو لے کر، کہ اس امت کے مقدر میں آزمائشیں ہیں، اس امت کو آزمائشوں سے گزرنا پڑے گا. اس امت کی خاص کر وہ نسلیں جو قیامت کے قریب آئیں گی، حدیثوں میں صاف صاف ہے کہ قیامت کے قریب آنے والی امت محمدیہ کی نسلوں کو آزمائشوں سے گزرنا پڑے گا، امتحانات سے گزرنا پڑے گا، سخت مرحلوں سے گزرنا پڑے گا، سخت چیلنجز کا سامنا کرنا پڑے گا، مصیبتوں کا سامنا کرنا ہوگا. یہ پیشن گوئی احادیث میں موجود ہے. پیارے نبی نے فرمایا ان امتی جعلت عافیتها فی اولها ويصيب آخرها بلاء وأمور تنكرونها فمن أحب أن يحزح عن النار ويدخل الجنة فلتأته منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر وليأتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه. پیارے نبی نے فرمایا إن أمتي جعلت آفيتها في أولها، میری امت کی ابتدائی نسلوں میں امن ہے، چین ہے، آفیت ہے، جو نسلیں گزر چکی. وَيُصِيبُ آخِرَهَا بَلَاءٌ وَأُمُورٌ تُنْكِرُونَهَا، اور میری امت کی آنے والی نسلوں کو، آخری نسلوں کو بڑی آزمائشیں لاحق ہونے والی ہیں، بڑی ناگوار باتیں لاحق ہونے والی ہیں، بڑے دشوار مرحلے میری امت کے فیوچر میں آنے والے ہیں. فَمَنْ أَحَبَّ يُحْزَهَا عَنِ النَّارِ، ان مشکل حالات میں جو خود کو جہنم سے بچا کر جنت کا حقدار بنانا چاہتا ہو تو اس کو چاہیے کہ حالات کتنے کیوں نہ بگڑ جائیں، ایمان کا دامن اپنے ہاتھ سے نہ چھوڑے، ایمان کے راستے سے اس کے قدم نہ ہٹنے پائیں. فَلْتَأْتِهِ مَنِيَّتُهُ وَهُوَ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ، کہ کامیابی چاہتے ہو ان دنوں میں تو تمہیں اس حال میں موت آئے کہ تم اللہ اور یوم آخرت پہ ایمان رکھتے ہو. وَلْيَ اور جہاں ایمان لاکر خالق کا حق ادا کر رہے ہو، آزمائشوں کے ان ایام میں مخلوق کے ساتھ بھی حسن اخلاق کے ساتھ پیش آؤ، حسن سلوک کرو، خالق کا حق ادا کرو گے، مخلوق کے ساتھ حسن سلوک کی روش پہ قائم رہو گے، حالات کتنے بگڑ نہ جائیں تمہارا انجام تو طے ہے، جنت ہے، تمہارا انجام اللہ بہتر سے بہتر بنانے والا ہے. تو اس حدیث میں غور کیجئے پیارے نبی کے اس جملے پر، وَيُؤْمِنُ
وسيصيب آخرها بلاء وأمور تنكرونها، کہ میری امت کی آخری نسلوں کو بڑی آزمائشیں لاحق ہونے والی ہیں۔ یہ وہی پیشنگوئی ہے حضرات، جن پیشنگوئیوں کا مصداق ہم پچھلے کئی سالوں سے دیکھ رہے اور آج بھی دیکھ رہے اور آنے والی نسلیں بھی دیکھیں گی۔ اور حضرات ایک بات یہ بھی ہے، جب یہ آزمائشیں آئیں گی، جب یہ امتحانات آئیں گے، جب یہ چیلنجز آئیں گے اور یہ امت پریشان ہوگی، اللہ سے مدد کی طلبگار ہوگی، تو اللہ کا قانون ہے میری مدد آئے گی ضرور، مگر تمہارے صبر کا امتحان لینے کے بعد۔ ایسا نہیں ہو سکتا تم نے ہاتھ اٹھائے، تم نے دعائیں کی اور فوراً آسمان سے مدد نازل ہو جائے، رات تم نے تہجد میں اللہ کو پکارا اور صبح فجر بعد اللہ کی مدد آ جائے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اللہ کی نصرت، اللہ کی مدد اور اللہ کی تائید کے سلسلے میں آسمانی قانون کیا ہے جانتے ہیں؟ آسمانی قانون یہ ہے جسے اللہ نے سورہ بقرہ میں بیان کیا ہے کہ اللہ کی مدد ہمارے صبر کا امتحان لینے کے بعد ہی آتی ہے، ہمارے صبر کو آزمانے کے بعد ہی آتی ہے، اللہ کی مدد بڑے انتظار کے بعد ہی آتی ہے، اللہ کی مدد بڑے طویل وقفے کے بعد ہی آتی ہے، اللہ کی مدد ہماری بڑی دعاؤں گریہ و زاری کے بعد ہی آتی ہے، اللہ کی مدد ایسے ہی جلدی اور فوراً نہیں آتی۔ سورہ بقرہ میں اللہ نے اپنی اس قانون کی طرف اشارہ کیا، ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ، کیا سمجھ بیٹھے ہو کہ جنت ایسے ہی مل جائے گی؟ وَلَمَّا يَأْتِكُم مَثَلُ الَّذِينَ خَلَوْا مِن قَبْلِكُمْ، حالانکہ ابھی تم پر وہ حالات نہیں آئے جو حالات تم سے پہلے گزری امتوں پہ آ چکے، مَسَّتْهُمُ الْبَأْسَاءُ وَالضَّرَّاءُ، کہ تم سے پہلے گزری امتوں کو آفتیں لاحق ہوئیں، مصیبتیں لاحق ہوئیں، آزمائشیں لاحق ہوئیں اور بڑے امتحانات سے انہیں گزرنا پڑا، اور اتنے امتحانات سے گزرنا پڑا کہ وہ زلزلو، جھنجھوڑ دی گئیں وہ امتیں، جھنجھوڑ دیے گئے وہ اہل ایمان، اور اللہ کی مدد آنے میں اتنی تاخیر ہوئی، اتنی تاخیر ہوئی کہ اللہ کی مدد کا انتظار کرتے کرتے رسول بھی اور اہل ایمان بھی پکار اٹھے، حتی یقول الرسول والذین آمنوا معه متى نصر اللہ، متى نصر اللہ، کہ اللہ کی مدد کا انتظار کرتے ہوئے اہل ایمان پکار اٹھے، اللہ کی مدد آخر کب آئے گی، اللہ کی مدد کب آئے گی؟ قرآن کہتا ہے الا ان نصر اللہ قریب، اے اللہ کی مدد کے منتظر بندو، اللہ کی مدد تم سے دور نہیں ہے، وہ آئے گی اور آ کر رہے گی، لیکن اللہ کا قانون یہ ہے وہ اس حوالے سے پہلے تمہارے صبر کا امتحان لینا چاہتا ہے، تمہارے سے صبر کی عبادت کروانا چاہتا ہے۔ جب تم اجتماعی سطح پر صبر کی عبادت کرو گے، صبر کے اس امتحان میں کامیاب رہو گے، اللہ سے حسن ظن کا دامن نہیں چھوڑو گے، تب اللہ کی مدد آسمان سے آتی ہے، والعاقبت للمتقین، اور اللہ کا قانون ہمیشہ سے یہی رہا، انجام ہمیشہ متقیوں کے حق میں ہوا ہے، فتح ہمیشہ اہل ایمان کی ہوئی ہے اور اہل کفر کو مغلوب ہونا پڑا ہے۔ حضرات اس امت پر جو آزمائشیں آتی ہیں یا آئیں گی، جن کے پیشنگوئیاں حدیثوں میں کی گئی ہیں، ان آزمائشوں کے پیچھے بڑی حکمتیں ہیں۔ بڑی حکمتیں کیا ہیں؟ حکمتیں یاد رکھیے، پیارے نبی نے احادیث میں اس حقیقت کی طرف بھی صاف الفاظ میں اشارہ فرمایا ہے کہ اس امت پر جو آزمائشیں آتی ہیں، دشمن جو مسلط ہوتا ہے، ہمیں ستا کر ہمارا دشمن جو خوش ہوتا ہے، ہمیں ستا کر ہمارا دشمن اپنا سینہ جو ٹھنڈا کرتا ہے، ہمیں جو پریشان کیا جاتا ہے، امت جو بے چین ہوتی ہے، اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے چونکہ کافروں کے لیے بس دنیا ہے تو دنیا کی خوشیاں ان کے لیے ہیں اور تمہارے لیے چونکہ آخرت ہے، اللہ تمہارے گناہوں کی سزا تمہیں دنیا ہی میں دے کر تمہیں دنیا سے اس حال میں اٹھانا چاہتا ہے کہ اللہ کے پاس تمہارے لیے جنت کے سوا کچھ نہ ہو۔ ایک عظیم حدیث میں آپ کو سناتا ہوں جس حدیث کو امام البانی رحمہ اللہ نے صحیح قرار دیا ہے۔ پیارے نبی نے ایک حدیث میں فرمایا، ان امتی امت مرحومہ، ان امتی امت مرحومہ، لیس علیہا عذاب فی الاخرہ، میری امت امت مرحومہ ہے، میری امت پر اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت ہے، میری امت پر اللہ تعالیٰ کا خاص فضل و کرم ہے، میری امت پر اللہ تعالیٰ کا خاص فیضان رحمت ہے، لیس علیہا عذاب فی الاخرہ، میری امت پر آخرت میں عذاب نہیں ہے، میری امت پر آخرت میں عذاب نہیں ہے۔
ایسی حدیثوں کو صحیح طور سمجھنا. میری امت پر آخرت میں عذاب نہیں ہے کا یہ مطلب ہرگز نہیں لینا کہ اس امت کا کوئی امتی عذاب نہیں دیا جائے گا. نہیں, دسیوں حدیثیں ہیں جو بتاتی ہیں کہ اس امت کے گنہگار بھی جنت جہنم میں جائیں گے. دسیوں حدیثیں بتاتی ہیں اس حقیقت کو کہ اس امت کے گنہگار جہنم میں جائیں گے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, انما عذابها القتل والفتن والزلازل والبلابل. مطلب یہ ہے کہ دوسری امتوں کے مقابلے میں اس امت کا انجام بہت بہتر ہونے والا ہے. دوسری امتوں کے گنہگاروں کے مقابلے میں اس امت کے بہت کم افراد جہنم میں جائیں گے. آپ نے فرمایا, میری امت کا عذاب, میری امت جو گناہ کرے گی اللہ میری امت کے گناہوں کی سزا دنیا ہی میں دے گا. کیسے دے گا؟ فتنوں کے ذریعے سے دے گا, آزمائشوں کے ذریعے سے دے گا, مصیبتوں کے ذریعے سے دے گا, زلزلوں کے ذریعے سے دے گا, آفتوں کے ذریعے سے دے گا. مسلمانوں کی آبادیوں میں جو زلزلے ہوں گے یہ وہ عذاب ہے جس سے اللہ آخرت کے عذاب سے ہمیں بچا لے گا. مسلمانوں پر جو مصیبتیں آئیں گی یہ وہ مصیبتیں ہیں جن مصیبتوں کے ذریعے اللہ ہمیں آخرت کی مصیبتوں سے بچا لے گا. چونکہ دنیا میں یہ امت زخم کھائے گی, اس لیے اللہ رب العالمین دنیا کے ان زخموں کے بدلے آخرت میں اس امت کے انجام کو بہتر سے بہتر کرے گا. کتنی عظیم بشارت ہے اس حدیث میں, کتنی عظیم خوشخبری ہے اس حدیث میں. ان امتی امت مرحومہ لیس علیہا عذاب فی الاخرہ. میری امت امت مرحومہ ہے, میری امت کے لیے آخرت میں عذاب نہیں ہے. حضرات, ایک اور بڑی بات جو زندگی کے اس معرکے میں اس امت کے حوالے سے پیارے نبی نے ارشاد فرمائی وہ یہ ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, اس امت میں خیر اور بھلائی ہمیشہ باقی رہے گی. اس امت میں خیر اور بھلائی ہمیشہ باقی رہے گی. اس امت سے خیر کبھی ختم نہ ہوگا, اس امت سے بھلائی کبھی ختم نہ ہوگی. اس امت کی ابتدائی نسلوں سے انسانیت کو جیسے نفع پہنچا, احادیث میں اس بات کی پیشنگوئی موجود ہے کہ اس امت کی اگلی نسلیں, آنے والی نسلیں, آخری نسلیں, وہ بھی انسانیت کے حق میں اسی طرح نفع بخشوں گی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا, مثل امتی مثل المطر, مثل امتی مثل المطر لا يدرى الخير في اوله او في آخره. آپ نے فرمایا, میری امت کی مثال بارش جیسی ہے, میری امت کی مثال بارش جیسی ہے کہ بارش کا ابتدائی حصہ بھی نفع بخش ہوتا ہے زمین کے لیے, بارش کا آخری حصہ بھی نفع بخش ہوتا ہے زمین کے لیے. پیارے نبی نے کہا, میری امت کی مثال بھی بالکل ایسی ہی بارش جیسی ہے. کیا مطلب؟ جس طرح اس امت کی ابتدائی نسلیں, ان کے اندر جو صفات تھیں, ان کے اندر جو خوبیاں تھیں, ان کے اندر جو کمالات تھے, ان کے اندر جو خیر تھا, ان کے اندر جو بھلائی تھی, یہ خیر اور بھلائی اس امت میں ہمیشہ باقی رہے گی. یہ کمالات اس امت میں باقی رہیں گے, یہ خوبیاں اس امت میں باقی رہیں گی, یہ حسن و جمال اخلاق و کردار کا امت میں باقی رہے گا, یہ انقلابی صفات اس امت میں باقی رہے گی. اور جس طرح امت کی ابتدائی نسلیں انسانیت کے حق میں نفع بخش ہو کر رہی, اس امت کی آنے والی قیامت تک کی نسلیں بھی انسانیت کے حق میں اسی طرح نفع بخش ہوتی رہے گی. جس طرح کے بارش, اس کا ابتدائی حصہ, درمیانی حصہ, آخری حصہ وہ زمین کی ضرورت ہے, اسی طرح امت مسلمہ کا وجود بھی اس زمین کی ضرورت ہے. اور اس امت کی ابتدائی نسلوں نے زمین کو جیسے بنایا, زمین کو جیسے سوارا, اس امت کی آنے والی نسلیں بھی زمین کو ویسے ہی بنائیں گی, سواریں گی. تو خیر اس امت میں رہے گا, اور اس لیے رہے گا کہ اللہ نے اسے خیر امت بنایا. اسی مفہوم کو اللہ نے کہا, کنتم خیر امت اخرجت للناس, کنتم خیر امت اخرجت للناس. تم سب سے بہتر ترین امت ہو جو لوگوں کے لیے نکالی گئی اور جو لوگوں کے لیے برپا کی گئی. حضرات, حالات کے تناظر میں ایک بہت بڑی پیشنگوئی یا ایک بہت بڑی بشارت جو پیارے نبی نے حدیث میں فرمائی یہ بھی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کو اس بات کی ضمانت اور گارنٹی دی ہے کہ اس امت کو زمین سے مٹانے کی لاکھ کوششیں ہوں, اس امت کو کبھی مٹایا نہیں جا سکتا. اس کی گارنٹی پیارے نبی نے دی ہے.
مٹانے والے مٹ جائیں گے، اسے ختم کرنے کی کوششیں کرنے والے ختم ہو جائیں گے، اس کی بربادی کے خواب دیکھنے والے برباد ہو جائیں گے، اسے نیست و نابود کرنے کے عزائم رکھنے والے خود نابود ہو جائیں گے۔ اس امت کو زمین سے کبھی مٹایا نہیں جا سکتا، اس بات کی ضمانت اور گارنٹی اس زبان نے دی ہے جو زبان کے اس کائنات کی سب سے سچی زبان ہے، نبی امی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہاں یہ ممکن ہے، یہ ممکن ہے اس امت کی ایک نسل کو مٹا دیا جائے، یہ ممکن ہے اس امت کے کسی ایک ملک کو برباد کر دیا جائے، ہاں یہ ممکن ہے اس امت کے کسی تخت و تاج کو برباد کر دیا جائے، ہاں یہ ممکن ہے اس امت کے چند افراد کا خاتمہ کر دیا جائے، ہاں یہ ممکن ہے اس امت کی بہرحال جزوی طور پر اس امت کو نقصان ممکن ہے، لیکن اللہ کا قانون یہ ہے کہ جہاں میں اہل ایمان صورت خورشید جیتے ہیں، جہاں میں اہل ایمان صورت خورشید جیتے ہیں، ادھر ڈوبے ادھر نکلے، ادھر ڈوبے ادھر نکلے، اگر اس امت کی ایک نسل زوال پذیر ہوتی ہے تو دوسری نسل کو اللہ عروج عطا کرے گا، ایک جگہ اگر یہ امت شکست کھاتی ہے تو دوسری جگہ یہ امت فتح یاب ہوگی، ایک جگہ یہ امت اگر دبے گی تو دوسری جگہ یہ امت ابھرے گی۔ اس امت زمین سے مٹایا نہیں جا سکتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے الفاظ میں آپ نے فرمایا کہ اگرچہ کہ زمین کے سارے لوگ متفق ہو جائے تمہیں مٹانے پر۔ ایک مرتبہ کی بات ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر مسجد بنو معاویہ پر سے ہوا، مدینہ کی ایک مشہور مسجد تھی مسجد بنو معاویہ، وہاں آپ نے دو رکعت نماز پڑھی، نماز پڑھنے کے بعد خلاف معمول آپ نے بڑی لمبی چوڑی دعا کی، صحابہ دیکھتے رہے، نماز کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا میں مصروف ہیں اور بڑی لمبی چوڑی دعا، دعا سے فارغ ہوئے اور فارغ ہونے کے بعد آپ نے صحابہ سے فرمایا، دیکھو آج میں نے اللہ تعالیٰ سے تین چیزیں مانگی، دو چیزیں اللہ نے دے دی، تیسری چیز اللہ نے منع کر دی۔ کہا میں نے اللہ سے کہا، اللہ میری امت کو عام قحط سالی کے ذریعے برباد نہ کرنا، اللہ نے کہا قبول ہے یہ دعا۔ میں نے دوسری دعا کی، کہا اللہ میری امت پر کبھی ایسے دشمن کو مسلط نہ کر جو میری پوری امت کو زمین سے ختم کر دے مٹا دے، اللہ نے کہا قبول ہے تمہاری یہ دعا، قبول ہے، اللہ نے قبول کر لی۔ پیارے نبی نے دعا کی اور اللہ نے قبول کر لیے۔ اس امت کا دشمن وہ کتنا مسلح کیوں نہ ہو اور کتنی تیاری سے کیوں نہ اس امت پہ حملہ کرے، اس امت کو زمین سے مٹانا ایک ایسا خواب ہے جو کبھی خبی شرمندہ تعبیر نہیں ہونے والا ہے۔ پیارے نبی نے کہا کہ پھر میں نے تیسری دعا کی، اے اللہ اس امت کو آپس میں لڑانا مت، آپس میں یہ لوگ نہ لڑیں، اللہ نے کہا یہ دعا قبول نہیں ہوگی، یہ دعا قبول نہ ہوگی، اللہ نے یہ دعا قبول نہ کی۔ اسی مفہوم کو ایک اور حدیث میں آپ نے ان الفاظ میں ارشاد فرمایا، ان اللہ تعالی زوالی الارض فرائیت مشارقها مغاربها وان امتی سیبلغ ملکها ما زوی لی منها، اللہ نے مجھے زمین سمیٹ کر دکھائی، لپیٹ کر دکھائی، تو میں نے زمین کے مشرق بھی دیکھے، میں نے زمین کے مغرب بھی دیکھے۔ آپ نے فرمایا میری امت کا اقتدار وہاں وہاں تک پہنچنے والا ہے جہاں جہاں تک زمین مجھے سمیٹ کر اور لپیٹ کر دکھائی گئی۔ پھر آپ نے کہا میں نے اللہ سے کہا، اے اللہ جب اللہ نے آپ کو اپنی امت کا اقتدار دکھایا، اے اللہ میری امت پر اس کے ایسے کسی دشمن کو مسلط نہ کر جو میری امت کو جڑ سے اکھیڑ دے اور میری امت کا صفایا اس زمین سے کر دے، اللہ نے کہا کہ محمد وعدہ ہے تمہاری امت پر کبھی ایسے دشمن کو مسلط نہیں کیا جائے گا جو تمہاری امت کو صفائے ہستی سے مٹا دے۔ یہ اتنی بڑی بشارت ہے بھائیوں جو ہمیں زندگی کے اس مارکے میں جس مارکے سے ہم اس ملک میں بھی دوچار ہیں اور عالمی سطح پر بھی دوچار ہیں، ایک حوصلہ دیتا ہے، ایک ہمت دیتی ہے یہ حدیث، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ پیشن گوئی روشن مستقبل کی بھی ضمانت دیتی ہے۔ اور یہ بات تو حدیث میں صاف ہے، دیکھو تھوڑی دیر کے لیے ہم شکست کھا جائیں، ہم ہار جائیں اور ہم رسوا ہو جائیں، لیکن اسلام ہمیشہ غالب ہی رہے گا۔ فرق ہے اسلام میں اور مسلمانوں میں، فرق ہے اسلام میں اور مسلمانوں میں، اسلام کے مقدر میں ہمیشہ غلبہ ہے، اسلام کے مقدر میں ہمیشہ کامیابی ہے، اسلام کے مقدر میں ہمیشہ فتح و نصرت ہے، اسلام ہمیشہ غالب رہے گا، اسلام ہمیشہ سر اٹھا کر چلتا رہے گا۔
ہاں یہ ممکن ہے کہ مسلمان مغلوب ہو جائے، مسلمان ہار جائے، مسلمان شکست کھا جائے، اور یہ شکست سبب ہوگی اس لیے کہ یہ مسلمان پریکٹیکل مسلمان نہ رہا، وہ اسلام عملی اسلام ہمارے اندر نہ تھا، اس لیے ہم شکست کھائیں گے. لیکن جب ہم پریکٹیکل مسلم رہیں گے شکست کھانے کا کوئی سوال ہی نہیں. تو اسی لیے دیکھو حدیثوں میں سیاسی اعتبار سے پیشن گوئی آئے کہ ہم ذلیل ہوں گے، خوار ہوں گے. وہ مشہور حدیث جس میں آپ نے کہا کہ تمہارے ممالک دشمنوں کے لیے دسترخوان بن جائیں گے، دشمن آئیں گے حملہ کریں گے، جس طرح بھوکے دسترخوان پہ ٹوٹ پڑتے ہیں دنیا کی قومیں اس طرح تم پر ٹوٹ پڑیں گی، اس لیے کہ تم ایک روگ میں مبتلا ہو جائے گے، ایک مرض اور بیماری میں مبتلا ہو جاؤ گے، اور وہ مرض ہے وہن حب الدنیا و کراہیت الموت، دنیا کے عاشق بن جاؤ گے اور موت سے نفرت کرنے والے بن جاؤ گے. اس مرض کے سبب تم حقیقی اسلام سے دور ہو جاؤ گے، نتیجے میں دشمن تمہارا غالب رہے گا. مگر اسلام ہمیشہ غالب رہے گا، بڑے سے ہم مغلوب کیوں نہ ہو جائیں. اگر ہم ختم ہو جائیں گے، آج کے جو فرقہ پرست ہیں اللہ انہیں کل ہدایت دے گا، اور آج جو اسلام کے خلاف اعلان جنگ کر رہے ہیں کل وہ اسلام کے قافلے کو لے کے آگے بڑھیں گے. یہ اسلام کا مقدر ہے. ہے آیا یوری شے تاتار کے افسانے سے، ہے آیا یوری شے تاتار کے افسانے سے، پاسما مل گئے کعبے کو سنم کھانے سے. پیارے نبی نے فرمایا اسلام کے روشن مستقبل کی نوید اور بشارت سناتے ہوئے، لا يبقى على ظهر الارض بيت مدر ولا وبر الا ادخله الله كلمه الاسلام بعز عزيز وذل ذليل. آپ نے فرمایا اس روئے زمین پر، اس دھرتی پر کوئی کچا مکان اور کوئی پکا مکان ایسا باقی نہ رہے گا جس میں اسلام کا کلمہ داخل نہ ہو جائے. کچے مکان سے مراد دیہات اور قریے، پکے مکان سے مراد شہر. مطلب یہ ہوا روئے زمین کا کوئی دیہات، کوئی قریا، کوئی شہر اور کوئی سٹی ایسی باقی نہیں رہے گی جہاں اسلام کا کلمہ نہ پہنچ جائے. اللہ اکبر. ہم اسلام کی مدد کریں گے نہ کریں، اسلام تو غالب رہے گا ہی. ہم اسلام کو آگے بڑھائیں گے نہ بڑھائیں، اسلام تو آگے بڑھتے رہے گا ہی. اور آج جو کافروں کی صفوں میں ہیں، ہم مقصد حیات کو بھلا کر جیئیں گے، اللہ ہمیں مٹا دے گا، اللہ ہمیں برباد کرے گا، اور ان نسلوں کو کھڑا کرے گا جو نسلیں کے اسلام کی محافظ، اسلام کی دائر اور اسلام کی مبلغ بنیں گی. حضرات آئے دن اسلام کے خلاف جو اتنی سازشیں ہو رہی ہیں، اللہ کی قسم دنیا کے کسی اور مذہب کے خلاف اتنی سازشیں ہوتی وہ کب کا زمین سے مٹ چکا ہوتا ہے. لیکن اسلام ہے، سر اٹھا کے جی رہا، سر بلندی کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے. اور وہ شخصیتیں، وہ چہرے جو کبھی کفر کے نمایاں چہرے ہوتے ہیں، دیکھتے ہی دیکھتے علم بردار اسلام ہو جاتے ہیں. آپ نے پچھلے دنوں امریکہ کی ایک مشہور سنگر جینیفر جراوٹ، امریکہ کی جانی مانی سنگر جس کی آواز کا جادو ہزاروں لاکھوں لوگوں کو مسحور کرتا تھا، دیکھو حلقہ بگوش اسلام ہو گئی، دائرہ اسلام میں آ گئی، اور اس نے گانے بجانے سے توبہ کیا، قرآن کی علم بردار ہو گئی. اب پہلے وہ جہاں گانے گایا کرتی تھی آج وہ بڑے شوق سے آیت الکرسی پڑھ رہی ہے، پہلے جہاں وہ گانے سنا کرتی تھی آج وہ قاری صدیق منشاوی کی تلاوت کو سن رہی ہے. یہ اللہ کا قانون ہے. یاد رکھنا کہ اسلام کبھی مغلوب نہیں ہو سکتا، کبھی نہیں ہو سکتا. ہم مسلمان مغلوب ہو سکتے ہیں اگر ہم اسلام سے دور ہو جائیں گے. اس لیے عزت چاہتے ہیں، سربلندی چاہتے ہیں، کامیابی چاہتے ہیں، پریکٹیکل مسلم بن جاؤ، خاندانی مسلمان، نام کے مسلمان. اور اس لیے مسلمان کے عبداللہ، عبدالرحمن، زید، بکر نام رکھ دیا گیا ہے، مسلم ماں باپ کے گھر میں پیدا ہو گئے ہیں. ایسے مسلمان تو زمین پر بوجھ ہیں اور اسلام کی بدنامی کا باعث ہیں. للہ خود کو ایسے مسلمانوں میں شامل نہ کیجیے. رب العالمین سے دعا ہے کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو، آپ سننے والوں کو خلوص دل کے ساتھ اور استقامت کے ساتھ اسلامی تعلیمات پر کاربند ہونے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآیات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم ربنا لی